بسم الله الرحمن الرحيم. عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يزمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أزمن له الجنة. बुजुर्गान मोहतरम, मुअज्जज भाइयों, दोस्तों, अजीजों और हमारी माएं, बहनें और बेटियां, ये जो रिवायत इस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी पढ़ा गया, जिसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दो जबरों के बीच में और दो पांव के बीच में जो जगह है, जो आदमी उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी मुझको देता है, तो मेरी जिम्मेदारी यह है कि मैं उसको जन्नत में ले जाऊंगा। दो जबरों के बीच का मतलब जबान है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबान की हिफाजत की तरफ उम्मत को बहुत ज्यादा तरगीब दी है कि अपनी जबान की हिफाजत करो। एक रिवायत में है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि आपने कीलो काल से बहुत ज्यादा मना फरमाया। कीलो काल का मतलब हर वक्त बोलते रहना, ये बात है, फलां बात है, ये बात है, ये बात है। इसलिए कि इंसान जब बहुत ज्यादा बोलता है तो उसमें गीबत भी हो जाती है, उसमें झूठ भी आ जाता है, उसमें बोहतान और इल्जाम भी आ जाता है, उसमें न बोलने की बातें भी आ जाती है। इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कीलो काल यानी बहुत ज्यादा बोलने से मना फरमाया। दूसरी रिवायत में आपका इरशाद गिरामी है अल-मुस्लिमु मन सलिम अल-मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी। मुसलमान कहने के काबिल वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरे लोग महफूज रहे। हजरात मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि जबान को पहले बयान फरमाया नबी अलैहिस्सलाम ने और हाथ को बाद में बयान फरमाया, इसलिए कि जबान की तकलीफ हाथ से भी ज्यादा है। हाथ से इंसान बहुत बहुत तो मार सकता है, लेकिन जबान के जरिए से निकलने वाली जो बातें हुआ करती है वो सामने वाले के दिलों को जख्मी कर देती है, और जब दिल जख्मी हो जाता है तो फिर मसला बहुत मुश्किल हो जाता है। इसीलिए अरबी में एक कहावत है, जराहतु सिनान लहल तियाम वला यल्तामु मा जरहल लिसान। जराहतु सिनान लहल तियाम वला यल्तामु मा जरहल लिसान। जबान तलवारों के जख्म तो अच्छे हो जाते हैं, लेकिन जबान का जख्म अच्छा नहीं होता। मैं किसी को मार दो, यह जख्म तो अच्छा हो जाता है, लेकिन मैंने अपनी जबान से किसी को बदनाम किया, इल्जाम लगाया, गीबत की, यह जख्म अच्छा नहीं होता। हमारे अकाबिर में हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह है। निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के पास उनका एक मुरीद कैंची लेकर आया, आपके हदीये के लिए, आपके गिफ्ट के लिए कैंची लेकर आया और फरमाया कि यह कैंची आपके लिए मैं बतौर हदीये के लाया हूं। तो हजरत ने फरमाया कि प्यारे, अगर तुम कैंची के बजाय सुई लेकर आते तो अच्छा होता। फरमाया हजरत, कैंची मूछ काटने के काम में आएगी और जरूरतों में आपको काम आएगी, इसलिए मैं इसको लेकर आया हूं। हजरत ने फरमाया कि बेटे, कैंची काटने का काम करती है और सुई जोड़ने का काम करती है,
اللہ نے نظام الدین کو جوڑنے والا بنایا ہے، کاٹنے والا نہیں بنایا. میری زبان کسی کے جوڑ میں استعمال ہو جائے، محبت میں استعمال ہو جائے، یہ تو بہت اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس. خوب سنو میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں تمہاری مجلسوں میں کوئی خیر نہیں ہے، تمہاری میٹنگوں میں کوئی خیر نہیں، مگر ہاں تین میٹنگیں اللہ کہتا ہے مجھے پسند ہیں، تین مجلسیں مجھے پسند ہیں، باقی تمہاری مجلسیں غیبت سے بھری ہوئی، برائیوں سے بھری ہوئی، کسی کو گرانے کے مسائل پر بھری ہوئی، مجھے تمہاری مجلسیں میٹنگیں پسند نہیں ہیں، مگر تین میٹنگ اور تین مجلس مجھے پسند ہیں. الا من امر بصدقہ، وہ مجلس مجھے پسند ہے جس میں صدقے کی ترغیب دی جا رہی ہو، غریبوں کے تعاون کی شکلیں بن رہی ہو، یتیموں کے مدد کی شکلیں بن رہی ہو، بیواؤں کے تعاون کی شکلیں بن رہی ہو، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کی شکلیں بن رہی ہے. الا من امر بصدقہ او معروف، یا اچھے کاموں کی باتیں کی جا رہی ہو کہ امت میں دین کیسے آئے، اخلاق کیسے آئے، تعلیم کیسے آئے، امت کے نونحال برائیوں سے کیسے بچ جائیں، غلط راستوں سے کیسے بچ جائیں، امت دین پر کیسے آ جائیں، وفادار امت کیسے بن جائیں. اللہ کہتا ہے یہ دو مجلسیں، اور تیسری مجلس او اصلاح بین الناس، یا دو آدمیوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے جو میٹنگ ہو رہی ہے، جو مجلس ہو رہی ہے، اللہ کہتا ہے یہ مجلس بھی مجھے بہت پسند ہے، جو صلح کی بنیاد پر، جو دو جماعتوں کے درمیان، دو پارٹی کے درمیان، دو انسانوں کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان، بھائی بھائی کے درمیان، باپ بیٹے کے درمیان جو اصلاح کی میٹنگ ہو رہی ہے، مجلس ہو رہی ہے، اللہ کہتا ہے یہ تین مجلسیں اور تین میٹنگیں مجھے بہت پسند ہیں. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ہم اپنی زبان کو غلط استعمال کریں، قینچی کی طرح استعمال کریں اس کے بجائے، یا تو خیر بولے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقول خیر او لیصمت، یا تو اچھی بات بولو یا پھر خاموش رہو، برائی کی باتیں نہ بولو، ورنہ یہ زبان تمہیں ہلاکت میں لے جائے گی، بربادی میں لے جائے گی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان کہنے کے قابل وہ ہے، آپ سنیں نبی کیا، مسلمان کہنے کے قابل وہ ہے، یعنی حقیقت میں مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. آج ہماری زبان سے بھی تکلیف، حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ہماری زبان سانپ سے زیادہ دنکیلی بنی ہوئی ہے، جیسے سانپ ڈنک مارتا ہے اس سے زیادہ ہماری زبان ڈنک مارتی ہے، دلوں کو زخمی کر دیتی اور زخموں کو تازہ کر دیتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان اپنے دو جبروں کے بیچ میں اور دو پاؤں کے بیچ میں، یعنی شرمگاہ کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے کہ میں ان دونوں کی حفاظت کروں گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں ذمہ دار ہوں اس کو جنت میں لے جانے کا. کتنی بڑی بات حضرت فرما رہے ہیں، میں ذمہ دار ہوں اس کو جنت میں لے جانے کا. اور میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم بولتے ہیں اللہ کو اس کا پتہ نہیں؟ فرمایا تم جو باتیں بول رہے ہو، خلوت میں، جلوت میں، مجلس میں، تنہائیوں میں، میٹنگوں میں، ایک آدمی کے سامنے، دو آدمی کے سامنے، الا لدیہ رقیب عتید، ساری باتیں اللہ کے وہاں محفوظ ہے، ریکارڈ ہے. میں اس پر ایک مثال دیتا ہوں کہ اگر میں ابھی بات کر رہا ہوں، اس وقت میرا بیان چل رہا ہے اور یہاں موبائل رکھا ہوا ہے جس میں ٹیپ ریکارڈ ہو رہا ہے، میری بات
टैप हो रही है। तो जाहिर सी बात है कि मैं फूक मार मार कर बोलूंगा कि मेरी कोई गलत बात न चली जाए, या ये मजलिस में मैं बैठा हुआ हूं और मुझे ये पता चले कि शायद ये कोई जासूस बैठा हुआ है और वो शायद मेरी बात को टैप न कर रहा हो, तो मैं उस मजलिस में भी बातें करते हुए बहुत सोच समझ कर बात करूंगा कि कहीं मेरी कोई बात किसके पास न चली जाए और ये मेरी बात को गलत बाहर न ले जाए। जब दुनिया के इंसानों से हम इतने डरते हैं कि मेरी गलत बात टेप रिकॉर्ड में महफूज होकर कहीं गलत न चली जाए, तो फिर अल्लाह ताला कहता है मेरे बंदों और मेरी बंदियों, तुम्हारी हर बात मेरे पास रिकॉर्ड है। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रकीबुन अतीब। हमारे बुजुर्गों में एक बुजुर्ग का वाकया है, उन्होंने ख्वाब देखा कि मेरी जबान पर कांटे निकले हुए हैं और मैं उन कांटों को खींच रहा हूं, लेकिन वो कांटे निकल नहीं रहे बल्कि ऊपर को चुभ रहे हैं। एक दिन ख्वाब, दूसरे दिन ख्वाब, तीसरे दिन ख्वाब, मुसलसल ये ख्वाब उनका हफ्ते तक चलता रहा। फरमाते हैं मैं नमाजों के बाद रोता रहा, सलात तौबा पढ़ता रहा, सलात हाजत पढ़ता रहा, माफी मांगता रहा, मेरी समझ में कोई बात नहीं आई, मैं बहुत अफसोस करता रहा। क्या बात है, हफ्ते के बाद इसी तरह का मैंने ख्वाब देखा और फिर दूसरी तरफ मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, तो मैं हजरत के सामने दो जानू बैठ कर बहुत रोया। वो बुजुर्ग फरमाते मैं हजरत के सामने दो जानू बैठ कर बहुत रोया और मैंने हजरत से इशारा किया कि हजरत ये देखिए मेरे साथ क्या मसला हो रहा। हजरत ने फरमाया कि तुमने फला आलिम की बुराई की थी और उस पर एक इल्जाम लगाया था, ये वो गीबत है जो तुम्हारी जबान पर लगी हुई है। फरमाया हजरत मैंने सलातु तौबा भी पढ़ी, मैंने सलातु हाजत भी पढ़ी, मैं बहुत माफी मांग रहा हूं, लेकिन मुझे गुनाह का पता नहीं था कि ये किस बुनियाद पर हुआ। फरमाया उस गुनाह से तौबा करो। वो उठे और तहज्जुद में बहुत रोए और उस गुनाह से तौबा की, तब जाकर अल्लाह ताला ने उनको इस बला से नजात अता फरमाई। हकीकत यह है कि हमें अपनी जबान की हिफाजत की बहुत जरूरत है, और जबान कितनी बड़ी दौलत है। दिल कोई बात सोचता है और सोचने के बाद दिमाग को देता है और दिमाग उस बात को लेकर जबान को देता है और फिर जबान उसको अल्फाज बनाकर के लोगों के सामने पेश करती है। तो मैं जो कुछ बोल रहा हूं उसके पीछे तीन उज्व, तीन पार्ट काम कर रहे हैं, एक दिल है, एक दिमाग है और एक जबान है, और अल्लाह ताला ने इन तीनों के बदले में मेरे पास से कुछ भी नहीं लिया। दुनिया में कोई मशीन खरीदते हैं, उस मशीन के लिए पैसे देने पड़ते हैं। अल्लाह ने न दिल के लिए कोई पैसा लिया, न जबान के लिए कोई पैसा, न दिमाग के लिए कोई पैसा लिया, कुछ नहीं लिया ताला जल्ल शानू ने, बल्कि दुनिया की मशीनें कुछ दिन इस्तेमाल के बाद घिस जाती है, पुरानी हो जाती है, उसको वर्कशॉप में भेजना पड़ता है, उसको गैरेज में भेजना पड़ता है, तब जाकर के फिर उसकी इसलाह होती है और वो काम चलता है। अल्लाह पैदाइश से लेकर मुसलसल जबान से बुलवा रहा है और कभी किसी वर्कशॉप में ले जाने की जरूरत नहीं पड़ी, कभी किसी गैरेज में ले जाने की जरूरत नहीं पड़ी कि जबान बोलते बोलते पुरानी हो गई, कदीम हो गई, इसकी इस्लाह की जरूरत है, कभी नहीं। अल्लाह का कितना बड़ा इनाम है। अब इस अजीम इनाम को अगर हम उसकी बगावत में इस्तेमाल करेंगे तो जब ये जबान अल्लाह ले लेता है तब पता चलता है कि कितनी बड़ी नेमत है। मैंने
چھ سات مہینہ قبل ایک صاحب مجھ سے ملنے آئے جن کے گلے میں کینسر تھا اور اس کینسر کی بنیاد پر ان کا بولنا بند ہو گیا تھا، اب ان کی زبان نہیں چل رہی تھی. ان کو بولنا ہو تو ہاتھ میں ایک چھوٹا سا مشین ہوتا ہے، وہ مشین کو یہاں گلے کے پاس لے جا کر دباتے ہیں، جب دباتے ہیں تو ایک آواز نکلتی اور وہ آواز بھی ایسی نکلتی ہے کہ کبھی وہ آواز ایسی ڈراؤنی ہوتی ہے کہ سننے والے نوجوان یا بچے ہنستے ہیں، اس پر مذاق اڑاتے ہیں اس پر. اور وہ بولتے ہیں تو بقدر ضرورت بولتے ہیں، زیادہ نہیں بول پاتے اس سے. اللہ اکبر، میں نے جب ان صاحب کو دیکھا اس حال میں تو میں نے اسی وقت دو رکعت نماز پڑھی اور اے اللہ تو نے مجھ کو زبان دی ہے، اس کا میں نے شکر ادا کیا. تو نے مجھ کو بولنے کی قوت دی، اس کا میں نے شکر ادا کیا. اور رب تعالی جل شانہ کا میں نے نعمتوں پر شکر کیا کہ مالک تو نے مجھے چہچہاتی بولنے والی زبان عطا فرمائی. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اپنی زبان کی قیمت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو یہ عضو دیا ہے وہ کتنی زبردست نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. ترمذی شریف کی روایت ہے، تمہیں ہلاک کرنے والی اور تمہیں جہنم میں تمہارے منہ کے بل گھسیٹ کر اونجی لے جانے والی تمہاری زبان ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تمہیں ہلاک کرنے والی اور تمہیں جہنم میں منہ کے بل اوندا لے جانے والی یہ تمہاری زبان ہے. اگر اپنی زبان کو صحیح چلایا تو انشاءاللہ تعالی ہماری زبان ہمارے لیے خیر کا ذریعہ بنے گی، اور اگر ہم نے اپنی زبان کو غلط چلایا تو ہماری زبان ہمارے لیے بربادی کا ذریعہ بنے گی. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل فرماتے ہیں، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیصمت، جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ بولے تو اچھی بات بولے، او لیصمت یا خاموش رہے. ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، اور جو اللہ اس کے رسول پر اور اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو، فلا یوذی جارہ، وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائے. اور جو اللہ اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہو، آخرت پر ایمان رکھتا ہو، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، اپنے مہمان کا اکرام کرے، اپنے مہمان کی تعظیم کرے جس حد تک تعظیم ہو سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہم کھانا ہی کھلائیں، جس حد تک تعظیم ہو سکتی ہے ان کے ساتھ اچھی بات کر لیں، اچھے کلمات بول لیں، ان کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، اپنے دل کے اندر ان کے آنے کو برا نہ جانیں. اور اگر وہ بے وقت آئے ہیں تو محبت کے ساتھ ان کو کہہ دیں کہ اس وقت جو ہے میں کسی کام میں مشغول ہوں، آپ کسی اور وقت میں آ جانا. مسلم شریف کی روایت ہے، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال فرماتے، ای العمل افضل یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب کون سا عمل افضل ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الایمان باللہ وحدہ، ایک اللہ پر ایمان رکھنا یہ سب سے افضل ہے. ابو ذر غفاری فرماتے ہیں، اور اس کے بعد کون سا عمل افضل؟ www. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصلاۃ فی وقتہا، اپنے وقت میں نماز پڑھو. اور کون سا عمل افضل؟ فرمایا، اپنے ماں باپ کی اتباع اور اطاعت اور فرما برداری کرو، ان کی خدمت کرو، ان کے سامنے زور سے نہ بولو، ان کا احترام کرو. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، اُف تک ان کو نہ کہو، ان کی بات کڑوی معلوم ہو اس وقت خاموش ہو جاؤ، ان کی بات غلط معلوم ہو تب بھی تم خاموش ہو جاؤ، بعد میں ان کو بتا دینا کہ آپ کی یہ بات غلط تھی. ازواج مطہرات میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن یا اور کوئی زوجہ محترمہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری مشرکہ ماں ہے اور وہ مجھ سے مدد مانگتی ہے،
میں ان کا تعاون کروں. حضرت نے فرمایا وہ تمہاری ماں ہے, تم اس کی مدد کرو. حتیٰ کہ مشرق ہو اپنے ماں باپ تو بھی ان کے تعاون کرنے کا حکم دیا گیا, ان کے لیے دعا کرنے کا حکم دیا گیا. قرآن دیکھے کس طرح کہہ رہا ہے, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, اے اللہ تو میرے ماں باپ پر ایسے رحم کرنا جیسے انہوں نے مجھ پر بچپن میں رحم کیا تھا جب میں چلنے کے قابل نہیں تھا, مجھے انگلی پکڑ کے چلایا تھا جب میں بولنے کے قابل نہیں تھا, مجھے اپنے گود میں بٹھاتے تھے. میری خوشیوں پر میرے ماں باپ کی خوشی اور میرے رونے پر میرے ماں باپ کا رونا تھا, میری بیماری پر میرے ماں باپ اپنی خوشیاں بھول جاتے تھے. قرآن ہم کو دعا سکھا رہا, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, اے اللہ میرے والدین پر رحم فرما جیسے انہوں نے مجھ کو رحم کیا. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف, دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں بوڑھے ہو جائیں ان کو اف تک نہ کہنا, ان کے سامنے زور سے نہ بولنا. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما, ان کو نہ جھڑکنا. وقل لهما قولا کریما, ان سے اچھی بات کرنا. بعض مرتبہ ماں باپ کے بڑھاپے کی بنیاد پر ان کی باتیں ہم کو ناگوار گزرتی ہیں, لیکن ہمیں اس ناگواری کے باوجود ان باتوں کو برداشت کر لینا چاہیے, یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ بوڑھے ہیں, ان کی عمر ہے, انہوں نے اگر ہم کو کہہ دیا تو کیا ہوا, بڑوں کا حق ہوتا ہے اپنے چھوٹوں کو کہنے کا. تو حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کون سا عمل, فرمایا ایمان باللہ وحدہ, اس کے بعد فرمایا الصلاۃ لوقتہا, اپنے وقت پر نماز پڑھنا, اس کے بعد فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کی اطاعت اور ماں باپ کی فرما برداری, اس کے بعد کون سا عمل افضل. ابو ذر غفاری پوچھ رہے ہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے الصدقۃ فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں صدقہ کرو. نبی نے کوئی قید نہیں لگائی, کم ہو زیادہ ہو اپنی اپنی بساط کے مطابق, ایک روپیہ ہی مل جائے پانچ روپے ہی مل جائیں, اس لیے کہ پانچ پانچ روپے ملا کر غریب کی زندگی کا کام بن جاتا ہے. الصدقۃ فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں صدقہ کرو. ابو ذر فرماتے اس کے بعد کون سا عمل افضل, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم پیسوں سے صدقہ نہیں کر سکتے تو اچھی بات بولو, اچھا مشورہ دو, خیر کی بات بولو, بھلائی کی بات بولو, تمہاری زبان خیر پھونکنے والی ہو, اچھائی بیان کرنے والی ہو, صلح کے مسائل کو بیان کرنے والی ہو, خیر خائی اور محبت اور پیار کی باتوں کو بیان کرنے والی ہو. ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اچھی بات بھی نہیں بول سکتا, تو اب کون سا عمل افضل. یہ سوال ابو ذر نے اپنے لیے نہیں کیا تھا, وہ تو صحابی رسول تھے, وہ صوفی صحابی تھے, وہ مقام صحابیت پر تھے, ان کی زبان سے برائی کے نکلنے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. لیکن ابو ذر کا یہ سوال ہم جیسے کالے دل والوں کے لیے تھا. فرماتے ہیں یا رسول اللہ میں اچھی بات نہیں بول سکتا, تو اب میرے لیے کون سا عمل بہتر ہوگا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ذر سنو, اگر تم اچھی بات نہیں بول سکتے تو خاموش ہو جاؤ, چپ ہو جاؤ, اپنی بد زبانی سے, بد کلامی سے, اپنی غلط باتوں سے کسی کو نقصان نہ پہنچے, کسی کو ضرر نہ پہنچے, کسی کو تکلیف نہ پہنچے, تو اللہ تمہاری خاموشی پر بھی تمہیں صدقے کا ثواب عطا کرے گا. آپ انداز لگائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان کی حفاظت پر کیسی زبردست بات ارشاد فرمائی. ایک مرتبہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاذ, فرمایا نعم, لبیک و سعدیک یا رسول, فرمایا یا معاذ لبیک و سعدیک یا رسول, یا معاذ لبیک و سعدیک یا رسول اللہ, فرمایا اپنی زبان کی حفاظت کرو, اپنی زبان کی حفاظت کرو. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا یا بنیا, اے میرے بیٹے, اگر تم کر سکتے ہو تو یہ کام کرو. کیا کام کرو؟ اپنی زبان کو حضرت نے اپنے ہاتھوں سے پکڑا اور زبان کو ہاتھ سے پکڑ کے فرمایا
इसको काबू में रखो, इसको काबू में रखो। अल्लाह के हबीब एक मर्तबा मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे, तशरीफ फरमा थे। थोड़ी देर में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में एक देहाती सहाबी, जो कोई बहुत बड़े मशहूर सहाबी नहीं, वो मस्जिद के दरवाजे से दाखिल हुए। हजरत ने फरमाया, अगर किसी को जन्नती देखना हो तो इसको देखो। अल्लाह, अगर किसी को जन्नती देखना हो इसको देखो। वो सहाबी बैठ गए मस्जिद मजलिस में, मजलिस खत्म हो गई, चले गए। दूसरे दिन इसी तरह मस्जिद नबवी में मजलिस थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी इस दरवाजे से एक आदमी आएगा, वो जन्नती है। वही कल वाले सहाबी फिर आए, हाथ में चप्पल पकड़े हुए मस्जिद में आए। तीसरे दिन हजरत ने फरमाया, अभी इस दरवाजे से एक सहाबी आएंगे, अगर जन्नती देखना हो तो उसको देखो। वही सहाबी फिर आए। तीन दिन तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही कहते रहे कि वो जन्नती है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह तआला कारी कुरान थे, बहुत ज्यादा कुरान के पढ़ने वाले थे, तीन दिन में एक कुरान पूरा करते थे। और रोजों के बाद में उनकी जिंदगी थी, एक दिन रोजा एक दिन इफ्तार, सारी जिंदगी इसी तरह चले। रात में आधी रात के बाद मुसल्ले पर खड़े रहने वाले थे। अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मैं इतने कुरान पढ़ता हूं, इतनी इबादत, अल्लाह के नबी ने कभी जन्नती होने की बात हमारे मुतालिक नहीं फरमाई, इनसे मुतालिक फरमाई, आखिर इनका कौन सा अमल है जिसकी बुनियाद पर इनको जन्नती कहा है, लाओ मैं इनके अमल को देखो। उनका आता पता पूछ लिया और फिर अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस उनके घर चले गए और उनसे कहा, या अम्मी, मेरे चचा, मैं आपके घर पे दो तीन दिन रहना चाहता हूं। फरमाया, खुशी से रहो। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस ने रात का कयाम फरमाया और रात में सोते सोते देखते रहे कि इनके रात के मामूलात क्या है, कौन सा वो खास अमल है जिसकी बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जन्नती फरमाया। कोई खास अमल नहीं था उनका। इशा की नमाज उन्होंने पढ़ी, नमाज पढ़ के आए, बिस्तर पर लेट गए और फजर की नमाज में उठे, तहज्जुद तक नहीं पढ़ी उन्होंने। फजर की नमाज में उठकर जमात के साथ नमाज पढ़ी, मसला खत्म हो गया, न दिन का कोई खास अमल। फजर के बाद वो अपने खेत में चले गए और शाम तक खेत में काम करते रहे, अपनी नमाजें पढ़ते रहे। दूसरे दिन अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस ने सोचा, चलो कल कोई अमल नहीं किया, थके हुए होंगे, आज रात में कोई अमल। लेकिन वही इशा की नमाज पढ़ी, लेट गए, फजर की नमाज में उठते, फजर की नमाज पढ़ी। तीसरे दिन भी इसी तरह का अमल, कोई रात का अमल खास नहीं, बस इशा की नमाज और फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ ली, रात में सोते रहे, तहज्जुद तक नहीं पढ़ी। तीसरे दिन अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि चचा जान, मैं तो इसलिए आया था कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आपको जन्नती कहा, तो मैं ये देखने आया था कि आपका वो कौन सा अमल है जिसकी बुनियाद पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जन्नती फरमाया। भला मुझे तो कोई खास अमल आपका नजर नहीं आया। फरमाया, बेटे, मेरी यही जिंदगी है, मैं ईशा पढ़ता हूँ, दिन भर का खेत का थका हुआ होता हूँ, लेट जाता हूँ, फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ लेता हूँ, दिन में फिर हलाल रोजी और खेत में निकल जाता हूँ, यही मेरी लाइफ है, यही मेरी जिंदगी है, मेरा कोई अमल इस तरह का खास नहीं है। फरमाया, मालूम नहीं क्यों मुझे जन्नती कहा। अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस ने इजाजत मांगी, जाने लगे तो वो सहाबी जिनके घर पे कयाम किया था, उन्होंने फरमाया, बेटे, हाँ अलबत्ता एक बात मेरे अंदर है, हो सकता है उस अमल की बुनियाद पर हुजूर पाक सासन ने मुझको जन्नती कहा हो। फरमाया, क्या बात है? तो वो सहाबी फरमा रहे, मैं जब से ईमान लाया हूं, अपने ईमान के बाद मेरी जबान से मैंने किसी की गीबत नहीं की। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अल-आस उसी वक्त, हादा हो, यही वो अमल है, यही वो अमल है, यही वो अमल है जिसकी बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जन्नती बताया। ये है जबान की हिफाजत,
میرے بھائیوں اور بہنوں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زبان کی حفاظت کرنے والے بنے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان العبد لا يتكلم بالكلمه من رضوان الله لا يلقى لها بالا يرفع الله بها درجات وان العبد لا يتكلم بالكلمه من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. فرمایا انسان اپنی زبان سے کوئی ایسا کلمہ بول دیتا ہے جو اللہ کی رضا والا ہوتا ہے, اللہ کو راضی کرنے والا ہوتا ہے, حق تعالی اس سے راضی ہو جاتے ہیں, فرمایا اللہ اسی وقت اس کے درجات کو بلند کر کے جنت میں ڈال دیتے ہیں. اور کبھی بندہ اپنی زبان سے ایک کلمہ ایسا بول دیتا ہے, ایک کلمہ جو اللہ کی ناراضگی والا ہوتا ہے, فرمایا یہی ایک کلمہ وہ ہوتا ہے جس کی بنیاد پر یہ کلمہ اس کو جہنم میں لے جاتا ہے. اس لیے میرے بھائیوں میری بہنوں ہمیں اپنی زبان کی بہت حفاظت کرنے کی ضرورت ہے. ہماری زبان اللہ کے ذکر میں, رضاء مولا والی باتوں میں, خیر خواہی میں استعمال ہونے والی ہو. شیخ علی طنطاوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے ابھی قریب زمانے کے بہت بڑے عالم بزرگ گزرے ہیں, انہوں نے ایک اتنی پیاری بات فرمائی میرے دل کو لگی. وہ بات حضرت نے فرمایا کہ سنو, مخلوق کی رضا کی فکر نہ کرو, اللہ کی رضا کی فکر کرو. حضرت فرماتے ہیں جو لوگ تمہیں نہیں جانتے, تمہیں پہچانتے ہی نہیں ہے, وہ تم کو عام ہی سمجھتے ہیں, یہ ہوگا عام کوئی انسان, اور جس کو تم سے حسد ہے, جو تم سے حسد کر رہا ہے وہ تم کو مغرور سمجھ رہا ہے, اور جو تم کو جانتا ہے وہ تم کو اچھا سمجھ رہا ہے, اور جو تم سے محبت کرتا ہے وہ تم کو خاص سمجھ رہا ہے, بہت اچھا سمجھ رہا ہے, اور جو تم کو دشمن, جو تمہارا دشمن ہے وہ تم کو برا سمجھ رہا ہے. اب تم دشمن کو راضی کرو گے جو تمہیں برا جانتا ہے, یا تم ان لوگوں کو راضی کرو گے جو تمہیں جانتے نہیں اور عام سمجھتے ہیں, یا کیا تم ان کو راضی کرو گے جو تم سے حسد کر کے تمہیں مغرور کہہ رہا ہے؟ اگر میں اور آپ ہم اسی چکر میں پڑے کہ یہ دشمن راضی ہو جائے, یہ حاسد راضی ہو جائے, یہ عام سمجھنے والا مجھ سے راضی ہو جائے, زندگی پوری ہو جائے گی. شیخ علی طنطاوی فرماتے آپ راضی نہیں کر سکتے. فرمایا اس کے بجائے ایک اللہ کو راضی کرنے کی فکر کرو, اس کی رضا والی باتیں بولنے کی کوشش کرو جس سے وہ راضی ہوتا ہے, وہ مجلسیں قائم کرو. اگر یہ باتیں ہیں تو یقیناً وہ خدا راضی ہو جائے گا. اور اگر ہم نے اپنے دشمن کو, حاسد کو, فلاں کو راضی کرنے کی کوشش کی, منت سماجت کرتے رہو گے, وہ کبھی راضی نہیں ہو سکتا. اور اس کی رضا کے لیے, ان انسانوں کی رضا کے لیے کہیں اللہ کی ناراضگی نہ ہو جائے, اللہ کی خلاف ورزی نہ ہو جائے, اللہ کے خلاف کوئی بات ہمیں نہ کر دینا پڑے. اس کے بجائے چھوڑو ان لوگوں کو, انسانوں کو, اپنے حالات پر اپنے مولا کو راضی کرنے کی فکر کرو, اپنے اللہ کو راضی کرنے کی فکر کرو, اچھی باتیں بولو, تکلیف دینے والی باتیں نہ بولو, اپنی زبان کو قابو میں رکھو, بلا وجہ کے قیل و قال اور بہت باتوں میں مشغول نہ ہو, فضول خرچی والے فضول کلام سے اپنے آپ کو بچایا جائے, اور خیر خواہ بن کر کے ہم بات کرنے والے ہو, جہاں امت کی خیر خواہی ہو اپنی زبان کو استعمال کریں, اور جہاں خیر خواہی نہ معلوم ہوتی ہو اپنی زبان کی حفاظت کریں. حق تعالی جل شانہ ہم تمام کو اپنی زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی برائیوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اور اسی لیے ایک روایت ہے جو آگے چل کر کے آئے گی, جس میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا برے ساتھیوں کے بجائے خلوت اچھی ہے. یعنی برے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھنا, العزلۃ راحۃ من خلات السوء, برے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر برائی میں مبتلا ہونے کے بجائے تنہائی میں رہنا, اکیلے رہنا, لیکن اس طرح پر کہ تنہائیوں میں بھی برائی نہ ہو, یہ بہتر ہے. اللہ اس کے ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ہر منگل کو
میں کہا کرتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کی اموات کی خبریں فون اطلاعات ملتی رہتی ہے، دعاؤں کی درخواستیں بھی ہوتی رہتی ہیں۔ ابھی ایک ہفتہ میں قریباً بہت سارے لوگوں کا انتقال ہوا، لیکن خاص طور پر قابل ذکر ایک تو ہمارے حافظ سعید صاحب جو کاپودرا کے رہنے والے تھے، بزرگوں کے بڑے خیر خواہ اور بڑے چاہنے والے، بزرگوں کے معتقدین میں سے اور اہل اللہ اور علماء کی انتہائی زیادہ تعظیم کرنے والے اور علماء سے ملنے والے۔ ابھی ہفتہ دس دن قبل ان کا انتقال ہو گیا۔ اللہ تعالی غری کی رحمت فرمائے، درجات کو بلند فرمائے، مقام شہادت سے مالا مال فرمائے، اعلی علیین میں جگہ عطا فرمائے، اور حق تعالی جل شان ہو ان کے پسماندگاہ کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے۔ اسی طرح ہمارے چچا مولانا یوسف صاحب جو کئی سالوں سے بیمار تھے اور برسوں سے وہ گجرات میں ایک پسماندہ علاقہ عمر پاڑا جو کہا جاتا ہے وہاں خدمت میں لگے ہوئے تھے، ابھی چار دن قبل وہ بھی اللہ کے پیارے ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، اعلی علیین میں جگہ عطا فرمائے۔ اور حضرت مولانا محمد شریف صاحب جو دارالعلوم جامعہ اسلامیہ امداد العلوم ودالی جو ایک مشہور و معروف سابرکاٹھا کا ادارہ ہے، دارالعلوم ہے، قدیم ادارہ ہے، وہاں کے استاد الحدیث تھے اور استاد الاساتذہ تھے، استاد الحدیث و تفسیر تھے، اور اپنے علاقہ ضلع سابرکاٹھا کے دعوت و تبلیغ کے ذمہ دار تھے، جن کی پوری زندگی دعوت و تبلیغ، تعلیم و تعلم، پڑھنا پڑھانا، قال اللہ قال الرسول اور امت کی اصلاح میں گزری۔ ابھی چار دن قبل وہ بھی اللہ کے پیارے ہو گئے۔ اس طرح کے کئی لوگ ہیں جس سے دل پر بڑا صدمہ گزرتا ہے، لیکن بہرحال ہم راضی ہیں اللہ کے فیصلے پر۔ ان للہ ما اخذ ولہ ما اعطا وکل شیء عندہ باجل مسمی، جو کچھ دیا وہ بھی اللہ ہی کا ہے، جو لیا وہ بھی اللہ ہی کا ہے، اور ہر ایک کا ایک وقت مقرر ہے۔ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ جب انبیاء کو موت آتی ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا تذکرہ قرآن نے کیا، وما محمد اللہ رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم۔ اسی طرح حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند ارزمن، استاذ الاساتذہ، استاذ التفسیر والحدیث حضرت مولانا مفتی عادل صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو شہید ہو گئے، اللہ ان کو مقام شہادت عطا فرمائے، ان سب کے پسماندگاہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ بزرگوں کا جانا فتنوں کا اٹھنا ہے، اور بزرگوں کا رہنا یہ فتنوں سے بچنا ہے۔ جو اس وقت حیات ہے اللہ ان سب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، ان کے سائے کو ہمارے لیے تادیر قائم فرمائے، اور جو بیمار ہے اللہ سب کو شفاء دائمہ مستمرہ عطا فرمائے۔ جو بیچارے اللہ کے پیارے ہو گئے اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے۔ سوائے صدمے کے اور کچھ نہیں ہے، دل پر ایک صدمہ گزرتا ہے، دن بدن اہل اللہ اٹھتے چلے جا رہے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حفالت ان کا حفالت الناس، بھوسی کی طرح لوگ باقی رہ جائیں گے جن کی اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ حق تعالی جل شانہ اس وبا کو دور فرمائے، اور پورے عالم سے اللہ اس وبا کو دور فرمائے، اور جو اس وبا میں یا دیگر بیماریوں میں بیچارے ایریاں رگڑ رہے ہیں اللہ سب کو شفاء دائمہ مستمرہ عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ اللهم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے قصوروں سے ضرور
میرے ہی گناہوں کی نحوست سے اللہ یہ ساری وبائیں چل رہی ہیں. اللہ ہم کو پاک ہونے کی، صاف ہونے کی، توبہ کرنے کی، تجھ سے معافی مانگنے کی، تیری طرف رجوع ہونے کی اللہ توفیق. اللہ ہم سب کو توفیق عطا. اللہ دنیا کی جتنی تدبیریں ہم اختیار کر رہے ہیں اس بیماری سے بچنے کے لیے، یہ ساری تدابیر ہے، لیکن اصل شافی تو تو ہی ہے. تو بچانا چاہے تو بلا تدبیر کے بھی بچا لیتا ہے، اور تو نہ بچانا چاہے تو ساری تدابیر کے باوجود موت آ سکتی ہے. رب کریم اس بلا اور وبا کو دور فرما دے، سارے عالم سے دور فرما دے. اے اللہ تیرے ہی بس میں ہے، دنیا کی ساری طاقتوں نے اللہ کمر اپنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اب دور کر سکتا ہے تو تو ہی دور کر سکتا ہے. ذہنوں سے بھی دور فرما دے، اس کے خوف کو بھی ختم فرما دے، اور اس وبا کو بھی دور فرما دے. جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، جو مرغوب ہو چکے سب کی مغفرت فرما، سب کے درجات کو بلند فرما، اعلی علیین میں جگہ عطا فرما. سب سے راضی ہو جا اللہ، سب سے راضی ہو جا اللہ، سب سے راضی ہو جا اللہ. آپ کی ناراضگی سے ہم سب کی حفاظت فرما اللہ، آپ کی ناراضگی سے ہم سب کی حفاظت فرما. الہ العالمین پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ ہندوستان میں شدت بارش کی وجہ سے بہت سے علاقے میں سیلاب آیا ہوا ہے، اے اللہ جو بیچارے سیلاب میں ٹوٹ گئے پھوٹ گئے، مولا کریم ان کے مکانوں کی آبادی کی شکلیں پیدا فرما. جو بیچارے اس میں شہید ہو گئے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے پسماندگاہ کو صبر جمیل عطا فرما. خصوصاً اللہ شہر حیدرآباد اور اس کے اطراف میں سیلاب کی وجہ سے جو مسائل کھڑے ہوئے ہیں، تو ہی معین و مددگار ہے، سب کی مدد فرما دے، سب کی نصرت فرما دے. اے الہ العالمین جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما، نہیں مانگا اپنے فضل سے نصیب فرما. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. صلی اللہ علی النبی الکریم ورحمۃ اللہ.